خیال گنبد خضرا نہ جائے گا، دل سے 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 خیال گنبد خضرا نہ جائے گا، وہ لمحہ حاضری کا بھلایا نہ جائے گا، وہ لمحہ حاضری کا بھلایا نہ جائے گا، کرم حضور کی ہوگی نہ جب تلک، نظر کرم حضور کی ہوگی نہ جب تلک، نظر کرم حضور کی ہوگی نہ جب تلک، سویا ہوا نصیب جگایا نہ جائے گا، سویا ہوا نصیب جگایا نہ جائے گا، میں ہوں تیرے رسول کا ادنا سا ایک غلام، میں ہوں تیرے رسول کا ادنا سا ایک غلام، اس در پہ سر جھکا تو اٹھایا نہ جائے گا، اس در پہ سر جھکا تو اٹھایا نہ جائے گا، ہوگا نا ہوگا نا ہوگا نا میرے چارہ گھروں سے میرا علاج، جب تک درے رسول پہ جایا نہ جائے گا، جب تک درے رسول پہ جایا نہ جائے گا، کتنے شیر پڑے میں نے چاہے پڑھتا بھی رہتا ہوں اور گنتا بھی رہتا ہوں، اور خاص کر اس کلام کے اشعار ضرور گنتا ہوں جس میں پانچواں شعر ہو، اور تقریباً ہر کلام میں پانچواں شعر ہوتا ہے، ہوتا ہے پانچواں شعر، پانچواں شعر کیوں ہوتا ہے؟ کیا ضرورت ہے یہ حیدری حیدری نعرے کی؟ ہر کلام میں پانچویں شعر کی اضافت کیوں ضروری ہے؟ یہ علی علی کا ذکر کیوں ضروری ہے؟ یہ حسین حسین کا ذکر کیوں ضروری ہے؟ سیدھی سیدھی بابا سیدھی سیدھی نعت پڑھیں، آپ محفل نعت میں آئے ہیں، آپ کو سیدھی نعت پڑھنا چاہیے، اہل بیت کا ذکر کیوں ضروری ہے؟ یہ علی علی کا ذکر کیوں ضروری ہے؟ کس لیے ضروری ہے؟ شاعر کہتا ہے اس لیے ضروری ہے، آل نبی کا اس لیے دیتا ہوں واسطہ، جز ان کے مصطفیٰ کو منایا نہ جائے گا، جز ان کے مصطفیٰ کو منایا نہ جائے گا، جز ان کے مصطفیٰ کو منایا نہ جائے گا، کیا کیا نہیں دیا مجھے آل رسول نے، کیا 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 نہیں دیا مجھے آل رسول نے، اور کیا کیا نہیں ملا مجھے آل رسول سے، کیا کیا نہیں ملا مجھے آل رسول سے،
جو جو کرم ہوا ہے بھلایا نہ جائے گا, جو جو کرم ہوا ہے بھلایا نہ جائے گا, جو جو کرم ہوا ہے بھلایا نہ جائے گا, جو جو کرم ہوا ہے بھلایا نہ جائے گا. پانچواں شعر, دوسری مرتبہ لکھ دیا اس نے پانچواں شعر. پانچواں شعر ظاہر کہہ دیا تھا نا, کہنے والے نے کہہ دیا تھا کہ کیا ضروری ہے, اس نے کہا اس لیے ضروری ہے. ایک مرتبہ کہا پانچواں شعر, پھر کہا پانچواں شعر, اور پھر کہا اس نے پانچواں شعر, اور پانچواں شعر اس طرح کہا اس نے کہ جان جانتے کہ بھی حسین نے ثابت یہ کر دیا, حسین نے ثابت یہ کر دیا کہ غیروں کے آگے سر یہ جھکایا نہ جائے گا, غیروں کے آگے سر یہ جھکایا نہ جائے گا, غیروں کے آگے سر یہ جھکایا نہ جائے گا. جانتے کہ بھی حسین نے ثابت یہ کر دیا, ثابت یہ کر دیا, سر یہ جھکا یا نہ جائے گا, غیروں کے آگے سر یہ جھکا یا نہ جائے گا. پانچواں شعر تیسری جگہ پہ لکھا اس نے, چوتھی جگہ لکھ دیا پانچواں شعر. پانچواں شعر بڑے تسلسل سے لکھا اس نے پانچواں شعر. پانچواں شعر تصرف سے پڑھا ہوں میں. پانچواں شعر کہا اس نے آل نبی کا اس لیے دیتا ہوں واسطہ, پھر کہا کیا کیا نہیں دیا مجھے آل رسول نے, پھر کہتا ہے جان دے کے بھی حسین ثابت یہ کر دیا, پھر لکھا اس نے پانچواں شعر. پانچواں شعر لکھا اس نے, کہتا ہے کہ میں دے چکا حسین کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ, حسین کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ, دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا, دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا, دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا, دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا, دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا, دل سے خیالے گنبد خضرا نہ جائے گا, نہ جائے گا.